अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियो आफियत से होंगे जी। तो आज मैं जा रही हूँ आरिफ वाला। मैंने आप लोगों को जैसे पिछले व्लॉग में बताया था कि मेरा एक छोटा सा कारोबार है जिसको मैं ख़ुद चलाती हूँ। कॉस्मेटिक का काम है मेरा, जिसके रिलेटेड मुझे ब्यूटिशनों से मिल आउट ऑफ सिटी भी जाना पड़ता है। आज हम जा रहे हैं आरिफ वाला। ये है जी लाहौर तिक्का हाउस साहिवाल का, और साथ ही इसके है मॉडल बाज़ार। मॉडल बाज़ार का लंडा बड़ा फेमस है। कौन कौन आया हुआ है साहिवाल से लंडा ख़रीदने के लिए इन सर्दियों? सच सच बताना है सब ने कमेंट में, ठीक है। और जी एक आपी ने मुझे बोला था कि मेरे लिए स्ट्रेटनर लेती आना, जो कि मेरे पास नहीं था। इधर एक शॉप है होल सेल की, तो मैंने कहा चलो इनसे पता करते हैं। मैं यहाँ आई हूँ और इनके पास काफ़ी सामान था माशाल्लाह। मैंने सारा कुछ देखा, वीडियोस बनाई, यहाँ तक कि इनके पास पॉलर्स की चेयर भी हैं। मैंने इनसे स्ट्रेटनर परचेज़ किया है और मैंने उसकी इनको पेमेंट अदा की। उसके बाद जी मैंने कहा अब मैं निकलती हूँ यहाँ से। तो ये मैंने देखा यहाँ पे छुरियाँ तेज़ हो रही हैं जी, कैंचियाँ तेज़ हो रही। मैंने कहा मैं अपनी ज़बान थोड़ी सी तेज़ करवा लूँ, क्योंकि व्लॉग बनाते हुए बहुत ही मैं झिझकती हूँ और अटकती हूँ, इसलिए मैंने कहा ज़बान तेज़ करवा लूँ। तो जी अब हम निकल पड़े हैं। ये देखें जी साहिवाल की गलियाँ बाज़ार। ये है यादगार साहिवाल पार्क। यादगार पार्क है इसका नाम साहिवाल का। ये बड़ा ही पुराना और मशहूर पार्क है। तो जी अब हम इस पार्क को क्रॉस करते हुए जहाज़ ग्राउंड की तरफ जा रहे हैं। रास्ते में मैंने देखा कि एक बस के ऊपर इतने सारे बच्चे स्कूल के बड़ी ही बुरी तरह से बैठे हुए थे, लटके हुए थे, कोई किसी तरह बैठा हुआ था और मस्ती कर रहे थे। खुदा न खास्ता इधर से अब किसी को कुछ हो जाए, गिर जाए, तो फिर इन लोगों ने कहना है जी बस वाले का कसूर है, कनेक्टर का कसूर है। और अब हम पहुंच गए जी जहाज़ ग्राउंड। यहाँ पर है गवर्नमेंट जना लाइब्रेरी। और जी इसके बाद रिजवान मोटरसाइकिल फुल बटा फुल भगा रहा है, क्योंकि मैंने वापसी जिम आना है और शाम को हमने जल्दी पहुंचना है। जिम के बाद मैंने जाना है गांव, और ये आज ही सारे काम करने हैं। साहिवाल का बाहर वाला अड्डा आ गया, उसके बाद जनाब हम आरिफ वाला रोड पर लग चुके हैं। अब हम अपनी बाइक को भगाते भगाते पेट्रोल ख़त्म कर चुके हैं। अब रिजवान ने कहा कि पेट्रोल ख़त्म, तो मैंने कहा लो पैसे और पेट्रोल डलवाओ। अभी जी हम यहाँ रुके हुए हैं पेट्रोल डलवाने के लिए। शहज़ादा पेट्रोल डलवा के आ गया है और अब हम फिर रवां दवां आरिफ वाला के लिए हो चुके हैं। आरिफ वाला के रास्ते में, साहिवाल से आरिफ के रास्ते में काफ़ी छोटे मोटे गांव और कस्बे आते हैं, देहात आते हैं। हरी भरी फसलें और हर तरह के खेत भी नज़र आते हैं। जी हम पहुंच गए कम्बीर वाला। कम्बीर वाला तो सुना ही हुआ होगा, कुछ लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। जिनको पता है वो ज़रूर कमेंट करके बताएं। इधर इस दरबार पे बहुत लोग आते हैं अपनी मन्नतें मानने, मुरादें। और ये जी हम कम्बीर वाला अड्डा क्रॉस कर रहे हैं और जा रहे हैं आरिफ वाला। तो आपको आज मैंने सारे गांव, सारे शहर जितने भी छोटे मोटे आते हैं रास्ते में सारे दिखाने हैं, ताकि आप लोगों को पता हो साहिवाल से लेकर आरिफ का ये सफ़र मैंने कैसे तय किया। लो जी आखिरकार हम आरिफ वाला पहुंच चुके हैं। जी बताएं आरिफ वाला से कितने लोग हमारी वीडियो देखते हैं, या कौन कौन है जो आरिफ वाला आता है। जो लोग आरिफ वाला आते हैं वो भी कमेंट करें, जो आरिफ वाला के हैं वो भी कमेंट करें। जी ये देखें हमने जाना है आरिफ वाला सिटी, मतलब बाज़ार जाना है, क्योंकि पॉलर्स सारे हैं बाज़ार में और मेरा काम भी सारा बाज़ार में है, तो इसलिए मैंने तो अपने काम के रिलेटेड जाना है। लो जी हम आ गए हैं सिटी के अंदर। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी एक और बहुत बड़ी मस्जिद है सामने। और जी हम ये देखें सारी चीज़ों को पीछे छोड़ते भागते जा रहे हैं, क्योंकि हमें बड़ी जल्दी है। और जी रिजवान को जल्दी होती है, उसने फ़ुटबॉल खेलने जाना होता है, और वो मेरे साथ आ नहीं रहा था, लेकिन मैं बड़ी मिन्नतें करके उसको लेके आई हूँ। लेकिन यहाँ आके हम दोनों की जो थी ना वो जल्दियाँ, वो कालियाँ, वो सारा कुछ ख़त्म हो गया, क्योंकि जी इधर जब भी मैं आई हूँ ना यहाँ आके मैं ज़रूर फंसी हूँ। ये देखें जी आरिफ वाला हम पहुँच चुके हैं, और ये गल्ला मंडी है, और गल्ला मंडी के साथ ही बाज़ार है। और इधर आके ट्रैफिक जैम हो जाती है और लोग फंस जाते हैं, गाड़ियाँ, ट्रक,
ٹرالیاں سارا کچھ ادھر ہوتا ہے، لوڈنگ ہو رہا ہوتا ہے سامان سارا کچھ، اور لوگ پھنس کے بیچارے ایک دوسرے کے منہ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ہم بھی پریشان کھڑے تھے، 15 سے 20 منٹ ہم ادھر پھنسے رہے۔ اس کے بعد جی آہستہ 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 ہم جی پہنچتے کرتے نکل رہے تھے یہاں سے کہ چلیں جیسے بھی، کیونکہ اور کوئی رستہ بھی نہیں تھا اور نہ واپس نکل سکتے تھے نہ آگے جا سکتے تھے، پھنس گئے تھے ہم۔ پھر ہم دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے کہ ہمیں تو بڑی جلدی تھی، اور دیکھ لو اللہ میاں نے کہا کہ آپ بہت فاسٹ جا رہے ہو، اس لیے اللہ میاں نے ہمیں سزا دی اس بات کی۔ تو جی اب دیکھیں یہ بیچارہ فروٹ والا بھی پھنسا ہوا ہے، اور باقی اتنی ساری عوام بھی پریشان ہو رہی ہے۔ ان کو چاہیے نا کہ اور کوئی رستہ مارکیٹ کو لگائیں جس طرف سے لوگ آ جا سکیں۔ اور ایک بات اور پوچھنی ہے آپ سب سے، آپ کون سی سٹی سے ہیں اور آپ کی سٹی میں بھی یہ کوئی گول چکر والا سین ہے؟ جی عارف والا میں ہے یہ گول چکر چوک، یہاں پہ رکشے والے کو یہ کہہ کے بیٹھنا پڑتا ہے کہ گول چوک جانا ہے۔ اور جی ساہیوال میں بھی ہے گول چکر، اکاڑا چلے جاؤ تو ادھر بھی ہے گول چوک۔ تو آپ سب بتائیں آپ کی سٹی میں بھی ہے یہ گول چکر اور گول چوک والا کوئی سین؟ کیونکہ ادھر تو بھائی میں نے جتنے بھی ایریاز دیکھے ہیں سب میں یہ گول، اور اس گول چکر کے گول گول گھومتے گھومتے مجھے چکر آنے لگ جاتے ہیں۔ یہ اتنا بڑا گول چوک ہے کہ چکر آنے لگ گئے ہیں، اور گول چکر ختم نہیں ہو رہا۔ اب اس کو ہم گول چکر کو گھوم کے کراس کریں گے اور مارکیٹ میں جائیں گے جہاں سلون ہے، لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے مجھے لگتا ہے اس گول چکر کے نا پتہ نہیں کتنے ہی چکر لگانے پڑیں گے ہمیں۔ رش بہت زیادہ ہے عارف والا میں، اور اس گول چوک کے ارد گرد صرف اور صرف شاپ فروٹ کی اور برتنوں کی ہیں۔ تو جی یہ لیں آخرکار ہم وہاں سے نکل گئے گول چوک سے، اور ہم آ گئے اپنی منزل مقصود پہ خیر و عافیت سے۔ جی اب میں جا رہی ہوں پولرز پہ، ویلکم بیوٹی پارلر عارف والا، اور یہ پوری بیسمنٹ پولرز کی ہے، یہ پوری بیسمنٹ میں پولر ہی پولر ہیں۔ میں اپنا کام کر کے وہاں سے نکل پڑی ہوں، اور یہ ہے جی عارف والا کی ریشم گلی۔ ریشم گلی نام تو بہت پیارا ہے لیکن پوری مارکیٹ بھی بہت پیاری ہے، ادھر کی شاپنگ بہت پیاری ہوتی ہے، ادھر کے کپڑے ادھر کے جوتے۔ حالانکہ مجھے شاپنگ صرف اور صرف ساہیوال کی پسند ہے، میں لاہور بھی چلی جاؤں تو میں کہتی ہوں جو مزہ ساہیوال کی شاپنگ کا ہے نا وہ کہیں سے بھی نہیں آتا۔ میں اکاڑا بھی جاتی ہوں، ہر سٹی جاتی ہوں، لیکن جو چیزیں ساہیوال کی ہیں نا وہ کہیں بھی نہیں ہیں۔ لیکن یہاں کے بھی کپڑے وغیرہ بہت پیارے ہیں۔ اور جی یہاں میں نے ملنا تھا ایک آپی کو جن کے سلون کا نام ہے بیوٹی ٹائم، اور میں نے ان کی بیوٹی ٹائم کی ڈیوٹی پوری کرنی تھی، میں نے ان سے ملنا تھا، انہوں نے مجھے خود بلایا تھا کال کر کے، اور جی آج ہم ان سے ملنے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد ہم آپ کو لو جی ہم بیوٹی ٹائم پارلر پہ پہنچ گئے ہیں، آپی ہے نہیں ان کا ویٹ کر رہے ہیں، تو میں نے کہا چلیں میں بھی اپنی تھوڑی سی بیوٹی آپ لوگوں کو دکھا دوں۔ سارے ولاگ میں نے آپ لوگوں کو رکشے ٹرالیاں گاڑیاں پتہ نہیں کیا کیا دکھایا، تو میں نے کہا چلو اب میں اپنی بوتھی بھی دکھا دوں آپ لوگوں کو، تو میں نے بیٹھ کے 2 4 پوز مار لیے۔ میں نے کہا چلو اب جی کوئی تو فائدہ ہو، میں نے لینی تھی ساڑی تو میں نے کہا وہ بھی آج میں ادھر سے ہی لوں گی۔ پھر ہم آ گئے جی کپڑے والی شاپ پر، اور مجھے کلر تو پسند آ گیا تھا لیکن جب میں نے ریٹ پوچھا مجھے لگتا ہے وہ کھانا کھا رہے تھے اس لیے ان لوگوں نے مجھے ریٹ صحیح بتایا ہی نہیں، تو میں نے بھی ان کو ڈسٹرب نہیں کیا، اور میں نے رضوان کو کہا چلو بیٹا ہم لیں گے اپنی سٹی سے کپڑا۔ تو جی ہم نے ادھر ایک سلون پہ جانا ہے جس کا نام ہے، یہاں سے ہم جیسے ہی فری ہوں گے ہم نے نکل جانا ہے ساہیوال کے لیے۔ تو اب دیکھتے ہیں جی کیا بنتا ہے۔ اب ہم لو جی پہنچ گئے ہیں پارلر پہ، اور میں ان سے مل لوں اور اس کے بعد ہم یہاں سے نکلتے ہیں سیدھے۔ اور لو جی رضوان کو لگ گئی ہے بھوک، اور یہ عارف والا کا بڑا ہی فیمس ریسٹورنٹ ہے چمن ریسٹورنٹ، اور یہاں سے ہم نے کھانا ہے کھانا۔ ہم نے کیا رضوان نے کھانا ہے، میں نے تو کھانا نہیں ہے۔ تو یہ جی فیمس ہے اپنی بیف کڑھائی کی وجہ سے۔ لو جی ہم چلے گئے اندر، اور ان کی نا بیسمنٹ میں ہے فیملی ہال۔ اب ہم بیسمنٹ میں جا رہے ہیں، رضوان کے لیے کھانا آرڈر کریں گے اور میں بھی اپنے لیے کوئی سلاد وغیرہ آرڈر کر لوں گی۔ رضوان جی پب جی میں مصروف ہے، فل مزے سے پب جی کھیل رہا ہے۔ کھانا میں نے آرڈر کر دیا ہے، اور جی میں آ گئی آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر، آپ لوگوں کی اپنی عائشہ، ٹھیک ہے جی۔ تو میں نے کہا اب پھر میں تھوڑا سا آپ کو اپنا دیدار کروا دوں، کیسے ہیں آپ سب؟
جی دیکھیں میں نے کھانا ہے جسٹ یہ سلاد، کیونکہ میں ڈائٹ پہ ہوں، اور یہ رائتہ کھا لوں گی، پانی پی لوں گی، سلاد کھا لوں گی۔ رضوان کو ہم نے کھلانا ہے کھانا، کیونکہ وہ بچہ بھائی میرے ساتھ آیا تھا مجھے لے کر، تو تھینک یو سو مچ رضوان کا بھی، آج اس نے میری بات مان لی، اپنا فٹ بال کا میچ بھی ڈیلے کیا۔ لو جی رضوان کا کھانا آ گیا ہے، رضوان کے کھانے میں ہے بیف اور تازہ تازہ روٹی۔